पैसे की खातिर माँ की नुमाइश ना करें। ये एक कमेंट नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारे कमेंट्स जब जब मैं विकी चीमा की फैमिली पे वीडियो बनाती हूँ तो कुछ इस तरह के कमेंट्स आते हैं कि भई अब इनकी अम्मी जो हैं वो मर्दों में बैठी रहती हैं, बहुत ज़्यादा फ्री होती हैं, ये होता है वो होता है, इस्लाम ने इजाज़त नहीं दी, ये किस तरह की माँ जी हैं जो हर एक के पास बैठ जाती हैं, हर एक को प्यार करती हैं। तो इस तरह के कुछ कमेंट्स आते हैं और एतराज़ किया जाता है कि भई वक़ास साहब जो हैं इन्होंने अपनी अम्मा को पैसा कमाने का ज़रिया बनाया हुआ है। तो इस पे आज मैं बात करूँगी, तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जब भी वकास भाई के चैनल पे वीडियो बनाते हैं ना, तो इस तरह के कोई ना कोई 2-4 नेगेटिव कमेंट्स आते हैं। और पहली वाहिद मैं रिएक्शन चैनल वाली थी जिसने वकास चीमा की फैमिली पे एक वीडियो बनाई थी। और वो वीडियो मैंने बनाई थी जब मैंने इनकी 1-2 वीडियोज़ सिर्फ देखी थी। मैं कुछ ज़्यादा इनको नहीं जानती थी, लेकिन जैसे ही मैंने इनकी वीडियो देखी मुझे इतना कोई अच्छा लगा। मुझे उसमें क्या अच्छा लगा कि वो अगर पैसा कमाने के लिए उन्होंने चैनल बनाया है ना, तो मैंने पिछली वीडियो में जो रिएक्शन दिया था वकास चीमा की फैमिली पे, उसमें मैंने यही कहा था कि यूट्यूब पे, यूट्यूब हो या कोई भी सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप मतलब अर्निंग कर सकते हैं, वहाँ पे कोई आके ये आपको कहता है ना कि मैं तो बस दूसरों की हेल्प करने के लिए आया हूँ, मुझे तो कोई लालच नहीं है, मैं कोई पैसा कमाने नहीं आया, ये झूठ है। ये बहुत ही बड़ा झूठ है। सोशल मीडिया पे स्पेशली यूट्यूब, टिकटॉक पे जितने भी अकाउंट्स हैं वो सब इसीलिए बनाए गए हैं, क्रिएट किए गए हैं कि यहाँ से लोग अर्निंग हासिल करना चाहते हैं, ठीक है। फिर वो चाहे वकास भाई हो, चाहे कोई भी हो, चाहे मैं ही क्यों ना हूँ, जितने भी लोग यहाँ पे बैठे हैं ना, उलमा इकराम हमारे बैठे हैं, ट्रैवलिंग की कैटेगरी से कुकिंग, जितने भी मतलब कैटेगरीज में लोग काम कर रहे हैं, सब के सब जो आपको फ़ायदा पहुंचा रहे हैं वो भी, और जिनके कंटेंट से हमें नुकसान हो रहा है, ये सब पैसा कमाने आए हैं, ठीक है। तो वकास भाई भी यकीनन पैसा कमाने आए हैं। वो भी कोई इतना आसान नहीं होता कि अपने माँ बाप को और दिन की रूटीन और बच्चे और ये और वो और अपनी हर एक चीज़ आपसे शेयर करना, ये कोई आसान काम नहीं होता। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि एक चैनल आपको, चलो उसने पैसा कमाने के लिए चैनल बनाया, लेकिन उसका कंटेंट कुछ इतना बेहतर है कि इंसान उससे चले एंटरटेनमेंट भी हासिल करता है और ज़हनी सुकून भी मिलता है और इंसान उससे कुछ अच्छी चीज़ भी सीखता है। तो वकास भाई का चैनल जब मैंने देखा तो मैंने उसमें ये चीज़ महसूस की कि हमारे माशरे में ये चीज़ बहुत ख़त्म होती जा रही है, ठीक है। माँ बाप से बच्चे बहुत ज़्यादा दूर हो गए हैं। अब दिल की जो बात है वो बच्चे शेयर नहीं करते, बच्चों ने अलग दुनिया बसाई हुई है, माँ बाप ने अलग दुनिया बसाई हुई है। माँ बाप के पास टाइम नहीं होता बच्चों को देने के लिए, बच्चों को टाइम नहीं होता, और अगर बच्चे टाइम देना चाह रहे होते हैं तो माँ बाप बिजी होते हैं, और अगर माँ बाप बेचारे जो हैं वो चाह रहे हों, उनका दिल कर रहा हो कि हमारे बच्चे हमारे पास बैठें, तो बच्चे बिजी होते हैं। तो ये नफसा नफसी का दौर है जी, और इस दौर में बेहयाई जो है वो बहुत जल्दी फैलती है, और जो अच्छाई है वो उसकी तरफ लोग कम ही माइल होते हैं, ज़्यादा जल्दी वो जो है ना दिलों पे असरअंदाज नहीं हो रही ये जो मुआशरा मतलब अब जो है, क्योंकि क़यामत बहुत करीब है। तो इस टाइम जब सारे इन्फ्लुएंसर्स रजब भट्ट जैसा, डक्की जैसा, सिस्ट्रोलॉजी जैसा, माँ सफदर, जुल्करनैन और इसी तरह के ऊट पटांग किस्म के कंटेंट क्रिएटर जो खुद को कहते हैं काम कर रहे हैं और मिलियंस में व्यूज़ ले रहे हैं और मिलियंस में ही कमा रहे हैं, ठीक है। जिनको माँ बाप के साथ बात करने का तरीका नहीं है, जिनको माँ बाप से अगर उन्होंने प्यार भी करना है तो वीडियो में दिखाने के लिए करना है, उनके लिए कुछ भी स्पेशल करना है तो वो उनका कंटेंट होता है, ठीक है। और फिर माँ बाप को सताना, बुरे बुरे नाम रखना, उनको जिस तरह रजब की आदत है, कभी बाप के कान खींचना, कभी गाल खींचना, कभी चुटकियाँ उसके लिए भरना, हालांकि वो बहुत बेचारा हो रहा होता है, उसको बुरा लग रहा होता है। माँ को टिड्डी टिड्डी बोलना, माँ को तू तड़ा करके बोलना, अपनी तरफ से तो ये सारा मतलब लोगों को अपनी तरफ से वो एंटरटेन करने के लिए कर रहे होते हैं, लेकिन इसमें असल में सच में दिल आज़ारी माँ बाप की हो रही होती है, लेकिन वो भी खामोश रहते हैं क्योंकि उनको पता होता है कि ये मेरा बच्चा जो है ना वीडियो के लिए कर रहा है और वीडियो बनाएगा तो इसको यहाँ से अर्निंग आएगी, तो वो जूते दिखाना, मारना, कुटना और इस तरह के माँ बाप की कहने के बगैर, मतलब इजाज़त बगैर इधर उधर चले जाना दोस्तों के साथ, अपनी तरफ से ये सारी इंटरटेनमेंट दिखा रहे होते हैं। और प्रैंक्स के नाम पे फिर जो झूठ बोले जाते हैं, अस्तगफिरुल्लाह, मैं तो शुक्र अदा कर रही हूँ, शुक्र है प्रैंक्स का जो तूफान आया है ना कुछ दिन पहले वो थमा है थोड़ा सा, अब प्रैंक्स में कुछ कमी आई है। तो ये प्रैंक्स वाला भी जो तमाशा है ना ये रजब ही लेके आया था। तो उसके बाद फिर सिस्ट्रोलॉजी, डक्की, सारे जुल्करनैन कंवल जितने भी हैं, यहाँ तक कि बाबा फूड के जो बच्चे हैं ना वो भी प्रैंक्स पे, और गाँव के लोग भी प्रैंक्स वीडियो बनाने लगे थे, लेकिन अब शुक्र है कि कुछ ये तमाशा ख़त्म हुआ है।
تو اب اس دور میں ایک اگر چینل ارننگ کے لیے ہی بنا ہے، میں یہ تو نہیں کہہ رہی ارننگ نہیں کرتے وہ، تو اس میں چلے کچھ اچھی چیز تو آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے نا. ایٹ لیسٹ ان کی اماں بیٹھی ہیں، ٹھیک ہے، وہ 60+ ہیں اور کوئی ان میں اٹریکشن نہیں ہے، نہ وہ ان کا ذہن اس طرح کہ وہ مطلب کسی سے وہ متاثر ہو جائیں کسی کی خوبصورتی سے. تو اس ایج میں جب ایک عورت کا یہ لیول آ جاتا ہے کہ بھئی اس کو اٹریکشن نہیں ہوتی کسی کو دیکھ کے، ٹھیک ہے، اب ان کو تو سارے اپنے بچے بچے لگتے ہیں، وہ بوڑھے بوڑھوں کو بھی اپنا بیٹا بیٹا کہہ کے بلاتی ہیں. تو اس میں اسلام پھر رائے دے دیتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن اگر اسی عمر کی عورت بناؤ سنگار کرتی ہے اور وہ اپنے کو بڑا فٹ فاٹ رکھتی ہے اور اس کو برا لگتا ہے کہ کوئی اس کو بوڑھا نہ کہے، اس کو ماں جی نہ کہے، اس کو دادی نہ کہے، نانی نہ کہے، ان کو تو ہر کوئی ماں جی نانی دادی کہتا ہے نا، ان کو تو کوئی انٹی بھی کم ہی لوگ ہیں جو انٹی انٹی کہتے ہیں، ہر کوئی ماں جی کہتا ہے. تو جب ماں جی کہہ دیا تو پھر سامنے والی جو خاتون ہے ماں جی، تو انہوں نے تو اسی طرح کا بیہیو کرنا ہے نا. تو اب انہی کی ایج کی بہت ساری انفلوئنسرز ہیں، جیسے میں سر فہرست پلوشہ جی آتی ہیں، ٹھیک ہے، پلوشہ کی باقی بہنیں بھی ہیں، ان کی بھی کچھ ایج کم نہیں ہے، اور بھی بہت سی ہیں، رجب کی خود کی ماں ہے، سسٹرولوجی کی ماں ہے، ٹھیک ہے، اور بھی بہت سارے ہیں مطلب بڑی ایج کی خواتین جو سوشل میڈیا پہ کام کر رہی ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ جو ہیں اپنے آپ کو اس طرح انہوں نے نہیں بنا کے رکھا ہوا، مطلب کہ وہ بناؤ سنگار کرتی ہیں، اچھا کپڑا جوتا پہنتی ہیں، اور ان کو کوئی ماں جی کہہ دے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. تو وہاں پہ آپ لوگوں میں سے کوئی اعتراض نہیں کرنے جاتا، لیکن جہاں ماں جی آ جائیں تو ماں جی کے ساتھ پتنی لوگوں کو کئی لوگوں کو جو ہے نا وہ ہوتی ہے کہ بھئی کیوں آپ کیوں ان کی فیور میں ویڈیو بنا رہی ہیں، کیا کر رہا ہے، کیا کمال کر رہا ہے وکی بھی وہی کر رہا ہے، پیسہ کمانے کے لیے اپنی اماں کو دکھا رہا ہے، وکی بھی پیسہ کمانے کے لیے اماں کو دکھا رہا ہے نا. لیکن اماں سے ہم کچھ سیکھ بھی رہے ہیں، وقاص سے ہم کچھ سیکھ بھی رہے ہیں، ان کی فیملی سے ہم کچھ سیکھ بھی رہے ہیں، ٹھیک ہے. جو اس معاشرے سے چیزیں ختم ہو رہی ہیں نا، ویلیوز رشتوں کی، وہ ہم سیکھ رہے ہیں. اور جو ایڈوانس دور آ گیا نا جس میں ممی پاپا کو ایک الگ ہی قسم کا وہ کہتے ہیں کہ روزانہ کوئی پرینکس کے ذریعے گفٹ مل رہے ہیں، یا پھر کوئی مدرس ڈے فادرس ڈے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں رہ گیا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں رہ گیا، خالص محبت تو ختم ہو گئی ہے. تو پھر آپ لوگوں کو اس چیز کو دیکھنا چاہیے کہ بھئی دیکھیں سوشل میڈیا ہے، ہر کوئی کمانا چاہتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم یہاں پہ آ کے غلاظت پھیلائیں، گند پھیلائیں، گند دکھائیں. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے جن کا گندا کانٹینٹ ہے، غلیظ کانٹینٹ ہے، جس سے ہمارے نسل تباہ و برباد ہو رہی ہے، عورتیں خود جو ہیں وہ ان چیزوں کو پسند کرتی ہیں اور اپنی اولاد کو کہتی ہیں کہ بھئی وہ رجب نے اتنا بنایا چینل، تم بھی ایسے ہی بناؤ. اور کتنے ہی لڑکے ہیں جنہوں نے سیم رجب والا کانٹینٹ کاپی کرنا شروع کر دیا اور اسی طرح کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، اسی طرح کے ماں جی اپنی اماں کو دکھا رہے ہیں، سیم یہی چیزیں، ٹھیک ہے. خود اس کا اپنا کزن بھی، یہ جو رجب صاحب ہیں، تو یہ تو تماشے ہو رہے ہیں، ادھر آپ خوشی خوشی دیکھتے ہیں کیونکہ وہاں پہ آپ کو انٹرٹینمنٹ بھر بھر کے ملتی ہے. اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو وہ ہماری یوکے والی جو سسٹر کہوں، آنٹی کہوں، خالہ کہوں، پلوشہ میڈم، جو ماشاءاللہ شاید مجھے لگتا ہے کہ وہ وکی چیمہ کی امی سے بھی ایج میں زیادہ ہوں گی، ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے کیا اپنا لائف سٹائل رکھا ہوا ہے آپ سب کے سامنے ہے. دوپٹہ وہ نہیں کرتی، وہ ماڈرن لک ہے، بال ان کے کٹیں گے، کلر ان کا ہوا ہے، اور وہ پروموشنیں دھڑا دھڑ کرتی ہیں. جدھر سے ان کو نہیں بھی کوئی اپروچ کر رہا ہوتا ادھر خود گھس جاتی ہیں، وہاں پہ جا کے لوگوں کو بتاتی ہیں کہ میرے چینل ہے، میرے اتنے فالورز ہیں. تو یہ چیزیں بھی تو دیکھیں نا آپ لوگ. تو جہاں پر کریٹیسزم بنتا ہے ہم وہاں پہ کریٹیسزم کرتے ہیں، اور جہاں پہ نہیں بن رہا ہوتا زبردستی جو ہے ہم کبھی بھی کسی کو اس طرح ہر کسی کو برا نہیں بنا کے یہاں پہ پیش کرتے. جو اچھا کام کرے گا ان کی تعریف ہوگی، ٹھیک ہے، اور جو غلط کام کرے گا اس کے اوپر پھر ہم کریٹیسائز بھی کریں گے. تو آپ بھی ذرا دیکھیں، سوچیں سمجھیں، ٹھیک ہے. وقاص بھائی کیا دکھاتے ہیں، انہوں نے تو اپنے گھر کا کوئی خاتون نہیں دکھائی سوائے ماں جی کی، اور ماں جی میں اتنا ٹیلنٹ ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ چینل چلا رہی ہیں. اور وہ چینل اگر میں کہوں کہ وہ ماں جی کا ہی ہے تو غلط نہیں ہوگا. تو کیا ہے کہ اگر وہ اس عمر میں گھر میں بیٹھ کے اپنا ایک سورس آف ارننگ انہوں نے ایک ذریعہ بنا لیا ہے. پہلے بھی کوئی وہ کروڑ پتی تو نہیں ہے نا، وہ بھی مزدور ہیں، محنت کر رہے ہیں، محنت سے کھا رہے ہیں، کما رہے ہیں. کوئی ان کے بھی کوئی دودھ کی نہریں تو نہیں بہ رہی، ان کا بھی تو حق ہے کہ اگر سوشل میڈیا پہ ان میں ٹیلنٹ ہے تو وہ کام کریں. تو اعتراض جہاں بنتا ہے وہاں ضرور کریں، ٹھیک ہے. جہاں نہیں بنتا وہاں فضول قسم کے کامنٹس کر کے اگلوں کی دل آزاری کرنا. اور میں نے جیسے کہا میں سب سے پہلی خاتون تھی جنہوں نے ان پہ ریاکشن دیا تھا، اور میرا ریاکشن بہت لوگوں نے پسند کیا اور میری ویڈیو وہ وائرل ہوئی تھی، کیونکہ ابھی تک بھی الحمدللہ اچھے لوگ ہیں جو صاف ستھرا پیار محبت والا فیملی کنٹینٹ دیکھنا چاہتے ہیں. یہ اوٹ پٹانگ حرکتیں، گالی گلوچ، ماں باپ کو مارنا، مار کٹائیاں، مائیں جو ہیں وہ بچوں کو مڈل فنگر دکھا رہی ہیں، اور گھٹیا قسم کے کانٹینٹ، یہ بے شک ان کے ویوز زیادہ آتے ہیں، لیکن اس چیز کو کوئی بھی اپریشیٹ نہیں کرتا، ٹھیک ہے. لوگ انٹرٹینمنٹ کے لیے ضرور دیکھتے ہوں گے، لیکن دل میں دیکھنے والے خود بھی ان کو برا بھلا بولتے ہوں گے.
تو یہ چیزیں مد نظر رکھا کریں. باقی یہاں پہ ہر کوئی کمانے کے لیے آتا ہے. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کیجیے گا. ابھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.